مُدَرِّبِينَ بِآدَابِ أَمَّا بَعْدُ فَأَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ أَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَاهُ وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زجنا للكافرين ما كانوا يعملون وقال تعالى في مقام آخر أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه صدق الله العظيم يا ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحم اللهم صل في درود بعد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد انتهائي قابل احترام بزرگو عزیز ساتھیو میری معززہ محترمہ ماؤں بہنوں بیٹیوں خانقاہ صدیقیہ نقشبندیہ مدرسہ دارالقرآن عزیزیہ میں مہانہ مجلس ذکر و مراقبہ میں ہم سب موجود ہیں. دعا ہے اللہ تبارک و تعالی ہمارا دین کی نسبت سے اکٹھا ہونا فضل و کرم سے قبول و منظور فرمائے. آمین. جس طرح آج دین کی نسبت سے ہم لوگ اللہ کے گھر میں اکٹھے ہیں, اللہ تبارک و تعالی محض اپنے فضل و کرم سے جنت میں بھی ہمیں اکٹھا فرمائے. قرآن مجید فرقان حمید کے مختلف مقامات میں سے دو آیات کریمہ تلاوت کی ہیں. پہلی آیت کا تعلق آٹھویں پارے سے. اللہ فرماتے ہیں اَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا, بھلا وہ شخص جو مردہ ہو, فَأَحْيَيْنَاهُ, ہم نے اس کو زندہ کر دیا ہو, وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا, اور پھر ہم نے اس کو نور بھی عطا کر دیا ہو, يَمْشِي بِهِ فِي النَّاسِ, جس نور کے ذریعہ وہ لوگوں میں چلتا پھرتا ہو. کم اثرہ فی الظلمات لیس بخارج منہا, کیا یہ آدمی اس آدمی کے برابر یا اس طرح ہو سکتا ہے جو آدمی اندھیروں میں بھٹک رہا ہو اور اندھیروں سے نکلنے کی کوشش نہ کر رہا ہو. کذالک زجنا للکافرین,
مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. فرمایا اسی طرح کافر جو اعمال کرتے ہیں شیطان ان کے سامنے ان اعمال کو آراستہ کر کے بنا سنوار کر پیش کرتا ہے تاکہ وہ اندھیروں میں ہی بھٹکتے رہیں روشنی کی طرف نہ آئیں. اور دوسری آیت کا تعلق 23ویں پارے سے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں افمن شرح اللہ صدرہ للاسلام, بھلا جس انسان کا ہم نے سینہ دین اسلام کے لیے کھول دیا علی نور من ربی, وہ تو اپنے رب کی طرف سے ایک نور پر ہے, گویا اسے تو اللہ تعالیٰ نے نور عطا فرما دیا ہے. نور کا معنی ہوتا ہے روشنی, روشنی. اور نور کے مقابلے میں ایک لفظ بولا جاتا ہے ظلمت کا. ظلمت کا معنی ہوتا ہے اندھیرا, نور کا معنی روشنی اور ظلمت کا معنی اندھیرا. جب انسان کلمہ پڑھتا ہے لا الہ پڑھ لے, لا الہ محمد رسول اللہ, اس عمل کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس کے دل کے اندر نور اتار دیتے ہیں, روشنی اتار دیتے ہیں. اور پھر جب اعمال کرتا ہے تو وہ روشنی بڑھتی رہتی ہے, بڑھتی رہتی ہے. اس کی مثال ایسے ہی سمجھ لیں کہ جس طرح بلب مختلف پاور کے ہیں, کوئی نمبر زیرو ہے, کوئی 100 واٹ کا بلب ہوگا, کوئی 200 واٹ کا بلب ہوگا, حتیٰ کہ کوئی 500 واٹ کا بلب ہوگا, کوئی 1000 واٹ کا بلب ہوگا. تو جس طرح بلب کی پاور بڑھتی جائے گی اسی طرح روشنی بڑھتی جائے گی. جب انسان نے کلمہ پڑھ لیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, تو اب بلب اس کے دل میں جل گیا, روشن ہو گیا. اب نماز کے ذریعہ, روزہ کے ذریعہ, حج کے ذریعہ, جہاد کے ذریعہ, تلاوت قرآن کے ذریعہ, نیکی کے ذریعہ اور برائی سے رکنے کے ذریعہ جتنا یہ اللہ کو راضی کرتا جائے گا اتنا اس بلب کی پاور بڑھتی جائے گی, روشنی بڑھتی جائے گی, اس کا دل جو ہے انسان کا منور ہوتا جائے گا. لیکن اگر اعمال نہیں کر رہا تو پھر سمجھو نور کی جگہ ظلمت آ رہی ہے, اندھیرا, اندھیرا آ رہا ہے. نور کی جگہ اندھیرا آ رہا ہے, جیسا کہ حدیث پاک میں بھی آتا ہے کہ جب انسان ایک گناہ کرتا ہے یوں سمجھ لے کہ نیکی یہ روشنی ہے, برائی یہ ظلمت ہے. اللہ اور اللہ کے رسول کی فرما برداری یہ روشنی ہے, یہ نور ہے. اللہ اللہ کے رسول کی نافرمانی یہ ظلمت ہے, اندھیرا ہے. اس لیے محبوب نے فرمایا جب آدمی ایک گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پہ داغ لگ جاتا ہے ظلمت کا, توبہ کر لیتا ہے تو صاف ہو جاتا ہے, توبہ نہیں کرتا دوسرا گناہ کر لیتا ہے تو دوسرا داغ لگ جاتا ہے, تیسرا گناہ کر لیتا ہے تو تیسرا داغ لگ جاتا ہے, حتیٰ کہ اس کا دل ظلمت کلا بن جاتا ہے, اندھیر نگری بن جاتا ہے. اس دل میں اندھیر ہی اندھیر ہوتا ہے, اس دل میں ظلمت ہی ظلمت ہوتی ہے,
تاریکی تاریکی ہوتی ہے حتیٰ کہ وہ وقت آ جاتا ہے کہ اس انسان سے توبہ کی توفیق بھی چھین لی جاتی ہے. تو اس لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ جو نور ہے نا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے ذریعہ اپنے ہم نے اپنے دل کے اندر ایک بلب روشن کیا ہے, اس روشنی کو بجھنے نہ دیں, اس کو نیکی کے ذریعے اور پاور دیتے رہیں اور طاقت دیتے رہیں تاکہ اس کی روشنی جو ہے وہ بڑھتی چلی جائے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور. فرمایا دیکھنے والا اور اندھا کے برابر نہیں ہو سکتے. ایک آدمی کو اللہ نے آنکھیں عطا فرما رکھی ہیں اور ایک آدمی کے پاس یہ بینائی کی دولت نہیں ہے, بینا اور نابینا برابر نہیں ہو سکتے. ولا الظلمات ولا النور اندھیرا اور روشنی برابر نہیں ہو سکتی. جس طرح اندھیرا اور روشنی برابر نہیں ہو سکتی اسی طریقہ ایک آدمی کے پاس اندھیرا ہے اور ایک آدمی کے پاس روشنی ہے یہ دو آدمی بھی برابر نہیں ہو سکتے. ان کے پاس روشنی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی فرما برداری ہے, نبی کریم علیہ السلام کی اطاعت ہے, اعمال کی دولت ہے اس کے پاس, اس کے پاس روشنی ہے. اور یہ روشنی قیامت کے دن کام آئے گی, قیامت کے دن کام آئے گی. نورہم یسعٰ بین ایدیہم وبی بین ایدیہم وبی ایمانہم. جب یہ نور والے لوگ روشنی والے لوگ نیک لوگ چلیں گے تو اللہ فرماتے ہیں ان کے سامنے بھی نور ہوگا, ان کی دائیں جانب بھی نور ہوگا. بلکہ روایات میں آتا ہے کہ قیامت کے دن نور بھی پانچ طرح کا ہوگا. کتنی طرح کا نور ہوگا؟ پانچ طرح کا. نمبر ایک لا الہ الا اللہ کا نور, لا الہ الا اللہ کا نور, یہ انسان کے سامنے ہوگا, سامنے لا الہ الا اللہ کا نور. اور دوسرا انسان ذکر کرتے ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر, اللہ اکبر کا جو نور ہوگا دن قیامت کے یہ انسان کی دائیں جانب ہوگا. سامنے لا الہ الا اللہ کی روشنی, دائیں جانب اللہ اکبر کی روشنی. کیوں؟ اللہ اکبر کے اندر اللہ تعالیٰ کی کبریائی ہے, اللہ تعالیٰ کی عظمت ہے. تو اللہ تعالیٰ کی عظمت کا تقاضا یہی ہے کہ وہ دائیں جانب ہو. اس لیے علماء نے لکھا ہے لا الہ الا اللہ کی روشنی تیرے قیامت کے سامنے ہوگی اور اللہ اکبر کی روشنی دائیں جانب ہوگی. اور ہم پڑھتے ہیں سبحان اللہ کہہ رہے ہیں, سبحان اللہ اللہ کا ذکر ہے, اس کی روشنی انسان کی بائیں جانب ہوگی, بائیں جانب ہوگی. کیوں؟ اللہ اکبر میں نے عرض کیا اللہ کی عظمت ہے, تو عظمت کا تقاضا ہے دائیں جانب ہو. سبحان اللہ میں اللہ کی پاکیزگی ہے, سبحان اللہ اللہ پاک ذات ہے, تو بائیں جانب کو پاکیزگی کی ضرورت دائیں جانب پر اس پر زیادہ ہوتی ہے. بائیں جانب کو زیادہ ضرورت ہوتی ہے پاکیزگی کی بہ نسبت دائیں جانب کے. اس لیے جن قیامت کے سبحان اللہ جو اپنی دنیا میں گرد کرتا رہا ذکر کرتا رہا اس کی روشنی انسان کی بائیں جانب ہوگی. اور آدمی یہ بھی ذکر کرتے ہیں الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ,
علماء نے لکھا ہے اس کی روشنی انسان کے پیچھے ہوگی, یہ اس کی پشت پناہی کرے گی, پشت پناہی کرے گی. تو بات سمجھ آئی, سامنے لا الہ الا اللہ کی روشنی, دائیں جانب اللہ اکبر کی روشنی, بائیں جانب سبحان اللہ کی روشنی, اور پیچھے الحمدللہ کی روشنی, اور اوپر ایمان کی روشنی. سبحان اللہ, سبحان اللہ, اوپر ایمان کی روشنی. اس روشنی میں انسان چل رہا ہوگا اور فرشتے ساتھ ساتھ جا رہے ہوں گے, کہہ رہے ہوں گے یا ایتھا النفس المطمئنہ, یا ایتھا النفس المطمئنہ, اے نفس مطمئنہ ارجعی الی ربی کی, چل اپنے رب کی طرف. سبحان اللہ, جس بات قرآن پاک میں آتا ہے جب اس روشنی میں انسان جنت کی طرف جا رہے ہوں گے تو منافق لوگ کافر لوگ دیکھ کر حسرت کریں گے اور کہیں گے ان ضرور ذرا ٹھہر تو جاؤ, ہمارا بھی خیال کرو, ہمیں بھی دیکھو یار, تمہارے پاس روشنی ہے, ہم روشنی سے محروم ہیں, دنیا میں بھی اکٹھے رہتے تھے, آج دنیا والے دوستی نبھاؤ یار, ٹھہر جاؤ, نبتلس من نورکم, ہم بھی تمہاری روشنی سے کچھ فائدہ اٹھا لیں, تمہارے میرے پاس روشنی نہیں, چلو جو تمہارے پاس روشنی ہے اس سے ہم بھی فائدہ حاصل کرتے ہوئے ساتھ چلے جائیں. تو جواب دیا جائے گا تیرجو برا واپس لو تو فن تمیز روشنی تلاش کرو, یعنی جواب یہ دیا جائے گا کہ روشنی حاصل کرنے کی جگہ یہ نہیں ہے, روشنی حاصل کرنے کی جگہ دنیا تھی, وہاں تم نے روشنی کا انتظام کیا نہیں, آج ہماری روشنی تمہارے کام نہیں آئے گی, واپس دنیا میں جا سکتے ہو تو چلے جاؤ بھائی, وہاں سے کوئی انتظام کر کے آؤ. اور بعض روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ جب وہ کہیں گے یرجعو وراءکم فالتمسوا نورا, واپس لوٹو اور روشنی لے کر آؤ, تو منافق لوگ سمجھیں گے کہ شاید پیچھے روشنی تقسیم ہو رہی ہے, جائیں ہم بھی لے کر آئیں, وہ پیچھے دوڑیں گے کہ روشنی کہاں تقسیم ہو رہی ہے, اللہ ان کے اور مومنوں کے درمیان دیوار کر دے گا, یہ پیچھے حضرت سے ہاتھ ملتے رہ جائیں گے اور وہ دائیں بائیں آگے پیچھے اوپر مختلف روشنیاں بھی روایات کہتا ہے مختلف ہوں گی. آج بلب کسی کی روشنی سفید, کوئی بلب ایسے بھی ملتا ہے جن کی روشنی سرخ, کوئی بلب ایسا ملتا ہے جن کی روشنی نیلی, کسی کی روشنی پیلی. رنگ روشنی کی آگ بھی مختلف ہوتے ہیں, رنگ مختلف ہوتے ہیں, لیکن رنگ جو بھی ہو ہوتی تو روشنی ہے. اس طرح کے قیامت کے اللہ جو روشنی ادا فرمائے گا, نماز والی جو روشنی ہوگی اس کا رنگ اور ہوگا, روزے کی جو روشنی ہوگی اس کا رنگ اور ہوگا, زکات دینے کے بدلے جو روشنی ملے گی اس کا رنگ اور ہوگا. اسی طریقہ پر تلاوت کرنے کے بدلے اللہ جو روشنی ادا کرے گا رنگ اور ہوگا. اب آپ خود اندازہ لگائیں کہ جب مختلف بلب لگے ہوئے ہوں, مختلف رنگ کی روشنی کی ہوئی ہو, تو منظر کتنا سہانا ہوتا ہے, منظر کتنا خوبصورت ہوتا ہے, کتنے خوش نصیب ہوں گے جو ایسی روشنیوں میں ساری تاریخیں جا رہے ہوں گے اور فرشتے کہہ رہے ہوں گے یا ایتھا النفس المطمئنہ, اے نفس مطمئنہ ارجعی الی ربی, چلو اپنے رب کی طرف, راضیہ تم مرضیہ, وہ تم سے خوش تم اس سے خوش.
فَدْخُلِي فِي عِبَادِي اللہ کہے گا آؤ آؤ میرے بندوں میں داخل ہو جاؤ وَدْخُلِي جَنَّتِ شان و شوکت کے ساتھ جو میں نے تمہارے جنت بنائی ہے اور جنت میں چلے جاؤ تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم دنیا کے اندر اس روشنی کو حاصل کرنے کی کوشش کریں جمع کر کے رکھیں تاکہ یہ روشنی قیامت کے دن ہمارے کام آئے یعنی اعمال ایمان اعمال جتنے میں اعمال اچھے کروں گا زیادہ اتنا سمجھو میں نے اپنے خزانے میں روشنی کا زیادہ انتظام کر کے رکھ لیا ہے اور میں نے عرض کیا روشنی حاصل کرنے کی جگہ دنیا ہے آخرت نہیں ہے قبر نہیں ہے کہ وہاں میں کچھ کروں گا تو میری قبر روشن ہو جائے گی حشر کا میدان نہیں ہے روشنی حاصل کرنے کی جگہ یہ دنیا ہے جس طرح مختلف منڈیاں آج لگتی ہیں مختلف منڈیاں جانوروں کی منڈی بکریوں کی منڈی پیڑوں کی منڈی پرندوں کی منڈی موٹر سائیکلوں کی منڈی آج کل منڈیاں لگتی ہیں اس طرح یہ دنیا جو ہے نا یہ نور حاصل کرنے کی منڈی ہے نور خریدنے کی منڈی ہے نور حاصل کرنے کی منڈی ہے اس لیے کہتے ہیں کہ اب نور الہ داخل صد جب نور ایمان سینے کے اندر داخل ہو جاتا ہے تو پھر اس کا باطن انسان کا روشن ہو جاتا ہے اور جب باطن روشن ہوتا ہے تو انسان کی سوچ اللہ کی مرضی کے مطابق ڈھل جاتی ہے یعنی ایک ہوتے مکروہات شرعیہ جو شریعت کے اندر ناپسندیدہ چیزیں ہیں شریعت میں ناپسندیدہ چیزیں جب انسان نور ایمان سے اپنے باطن کو روشن کر لیتا ہے تو پھر اس کو بتانے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی کہ یہ چیز جو ہے نا یہ اسلام میں اچھی نہیں ہے بلکہ مکروہات شرعیہ یہ مکروہات طبیعیہ بن جاتی ہیں انسان کی طبیعت خود بخود ان چیزوں سے نفرت کرنے لگ جاتی ہے خود بخود نفرت کرنے لگ جاتی ہے وجہ کیا ہوتی ہے کہ اس کے دل کے اندر ایمان کا نور آ چکا ہوتا ہے ایمان کی روشنی آ چکی ہوتی ہے پھر جو ایمان کی روشنی حاصل کر لیتا ہے جس دل کے اندر عبادت کا نور ذکر اذکار کا نور آ جاتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس انسان کی طبیعت کے اندر بھی اس نیکی کی تاثیر پیدا فرما دیتے ہیں تاثیر پیدا فرما دیتے ہیں دوسرے آدمی کو خود بخود محسوس ہو جاتا ہے یہ کوئی اللہ والا ہے اس کی مثال ایسے سمجھیں مثال کے طور پہ سگریٹ ہے یہ کوئی بڑی چیز نہیں ہے لیکن ایک آدمی نے کبھی سگریٹ استعمال نہیں کی سگریٹ پی ہی نہیں اب اس کے پاس کوئی آدمی ایسا آ کر بیٹھ جائے جو سگریٹ پینے کا عادی ہو اس کے سامنے سگریٹ نہ بھی پیے تو اس کو ایک ہمت ایک بدبو محسوس ہو جائے گی کہ یہ آدمی سگریٹ پیتا ہے لطیف طبیعت والا آدمی حساس طبیعت والا آدمی خود بخود اس کو محسوس ہو جاتا ہے کہ یہ سگریٹ پینے والا آدمی ہے تو اللہ والے فرماتے ہیں جب سگریٹ پینے والے کی ذات میں اللہ سگریٹ کی تاثیر رکھ دیتا ہے جس سے دوسرا آدمی سمجھ جاتا ہے کہ یہ سگریٹ کا عادی آدمی ہے تو ایک آدمی پانچ وقت کا نمازی ہے ایک آدمی تہجد کا پابند ہے اشراق کا پابند ہے چار توابین کا پابند ہے تسبیحات کا پابند ہے ذکر اذکار پابندی کے ساتھ کرتا ہے
تو سگریٹ کی بدبو اگر دوسرے کو محسوس ہو سکتی ہے تو پھر عبادات کی خوشبو بھی دوسرے کو محسوس ہو سکتی ہے. دوسرا آدمی سمجھ جاتا ہے کہ یہ آدمی کوئی اللہ والا ہے, یہ آدمی کوئی نیک ہے. کیوں؟ کہ جب عبادت سے, عبادت کے نور سے انسان کا باطن روشن ہوتا ہے تو پھر باطن کی روشنی کے اثرات انسان کے چہرے پہ پڑتے ہیں. آپ نے سنا ہوگا بلکہ آپ کہتے بھی ہوں گے کہ فلاں آدمی کے چہرے پہ بڑا نور ہے, فلاں آدمی کے چہرے پہ بڑا نور ہے. حالانکہ چہرہ اس کا ہمارے جیسا ہی ہوتا ہے, کوئی سفید رنگ کا ضروری نہیں, گورا چٹا رنگ ہونا ضروری نہیں ہے. رنگ جیسا بھی ہے لیکن اسی رنگت کے اندر, اسی چہرے کے اندر اللہ نے کشش رکھ دی ہوتی ہے. وہ کشش کیا ہوتی ہے کہ وہ عبادت کے ذریعے جو اس نے اپنے دل کو نور روشنی پہنچائی ہوتی ہے, وہ اندر کی جو روشنی ہوتی ہے اس کا ظہور جب چہرے پر ہوتا ہے. اسی کو آمنا کلال نے فرمایا کہ اللہ والے کی نشانی یہ ہے کہ اب اس کا چہرہ دیکھو تو تمہیں اللہ یاد آ جائے, جب اس کا چہرہ دیکھو تو تمہیں اللہ یاد آ جائے. تو جب انسان اپنے آپ کو فنا کر دیتا ہے عشق خدا میں, فنا کر دیتا ہے عشق مصطفیٰ میں, اور اپنے آپ کو اللہ کے احکامات کے رنگ میں, محبوب کے طریقوں میں, طریقوں کے رنگ میں رنگ لیتا ہے, تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے